الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الايات لعلكم تعقلون ان المصدقين والمصدقات واقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم اجر كريم والذين امنوا بالله ورسله اولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا باياتنا اولئك اصحاب الجحيم صدق الله العظيم۔ ان تین آیات کا ترجمہ بھی ہم کر چکے ہیں اور اس کا مفہوم بھی جو ہے وہ کم و بیش سامنے آ چکا ہے۔ البتہ اس میں جو دو اصطلاحات وارد ہوئی ہیں، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ حکمت قرآنی کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے اور اس پر کما حقہ توجہ میرے علم کی حد تک نہیں ہو پائی ہے۔ آج میں چاہتا ہوں کہ اس پر تفصیل سے آپ سے بات کروں۔ دیکھیے، قرآن مجید میں مسلمانوں کے درجات اور ان کے مقامات اور مراتب، ظاہر بات ہے سب ایک جیسے تو نہیں ہیں، خدا پنج انگوش یکساں نہ کر، صحابہ میں بھی سب برابر نہیں تھے، کوئی کسی پر افضل ہے کوئی اس سے مفضول ہے، تو اس کے جو درجات بیان ہوئے ہیں ان میں سے مثلاً ایک طریقہ وہ ہے جو سورہ توبہ میں آیا ہے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ پہلے دو درجے تو وہ ہیں جو کہ مسابقت کرنے والے ہیں، جیسے ہی ایمان کی دعوت سامنے آئی دوڑے اور فوراً سبقت کر کے ایمان قبول کر لی۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اس کے نتیجے میں یہ کرنا پڑ جائے گا وہ کرنا پڑ جائے گا، ہر سے بعد آباد اب جو ہو سو ہو، ماں کشتی درا بنداختیم، اب ہم نے اپنی کشتی دریا میں ڈال دی، اب جو ہو سو ہو، کشتی تیرے گی تو ہم تیریں گے، یہ ڈوبتی ہے تو ڈوبیں گے۔ ایک وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جنہیں ماحول کی نامساعدت روکتی نہیں ہے، ان کے اندر ہمت اور جرت ہوتی ہے، وہ آگے بڑھتے ہیں، فوراً قبول کرتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ اور بھی ہے کہ نہیں، کوئی دائیں بائیں کوئی اور بھی ساتھ آ رہا ہے یا نہیں دیکھتے۔ ایک وہ ہے جن پر حق تو واضح ہو جاتا ہے، ہمت اتنی نہیں ہوتی، وہ دیکھتے ہیں دائیں بائیں کوئی اور بھی چل رہے ہیں تو میں بھی چلوں۔ یہ ہے والسابقون کے بعد والذین اتبعوہم بإحسان، جب دیکھا ہاں بھائی کچھ لوگ چل رہے ہیں، آخر یہ بھی مجھ جیسے انسان ہے، یہ اس راستے پر بڑھ رہے ہیں، میں بھی چلوں، لیکن پوری خلوص نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ۔ یہ دو درجے تو وہ ہیں جن کے بارے میں فتویٰ کیا آیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے یا ہو گئے، اللہ سے راضی دنیا میں بھی، راضی برضائے رب رہتے ہیں اور آخرت میں اللہ انہیں راضی کرتے ہیں۔ پھر تیسرا درجہ بیان کیا، وآخرون خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا، کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جو اچھے اور برے اعمال کو گڑبڑ کر لیتے ہیں، کوئی کام اچھا بھی کر لیا پھر کوئی گناہ بھی سرزد ہو گیا، کوئی غلطی بھی ہو گئی، ایک مرحلے پر پکار آئی اللہ کے راہ میں نکلو، نکل کھڑے ہوئے بغیر کسی جھجک کے اور ہچکچاہٹ کے، ایک وقت میں کسی وجہ سے پیچھے رہ گئے، پشمردہ ہو گئے، ایک تیسری قسم ان کی ہے۔ لیکن یہ کہ وہ اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کرتے رہتے ہیں، مانتے رہتے ہیں، اللہ سے خود بھی استغفار کرتے ہیں اور رسول کے پاس بھی آ کر کہتے ہیں کہ حضور ہمارے لیے استغفار کیجئے، خطا ہو گئی، کوتاہی ہو گئی۔ پھر چوتھے نمبر پر منافقین ہیں۔ یہ چار درجے گویا کہ مسلمانوں میں کہ جو اس وقت صحابہ اکرام میں موجود تھے، السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور اس کے بعد وآخرون خلطوا عملا صالحا وسیئا، اور پھر اس کے بعد یوں سمجھیے جن کے تذکرے کی یہاں کوئی ضرورت نہیں ہے، منافقین۔ اسی طرح ایک انداز اور ہے، یہ بھی چار درجے میں نے بیان کر دیے، مسلمان چار درجوں کا ہو سکتا ہے، ایک اور انداز کیا ہے، اور اس کا حوالہ جو ہے سب سے پہلے سورہ فاتحہ سے لیجئے۔ سورہ فاتحہ جو ہے اس کا آخری حصہ کیا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اے رب ہمارے ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے، ہدایت بخش، صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان کا جن پر تیرا انعام ہوا،
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جن پر نہ تیرا غضب ہوا اور نہ ہی وہ گمراہ ہوئے، سیدھے راستے پر چلتے رہے اور تو ان سے راضی رہا. اب اس کی شرح کیا ہے؟ مغضوب علیہم کے بارے میں مفسرین کا اتفاق ہے، اس کی سب سے بڑی مثال یہود ہے. ضالین کی سب سے بڑی مثال نصارہ ہیں، گمراہ ہو گئے. لیکن جیسے کہ اسی صورت کے آخر میں ہم دیکھیں گے کہ ان کی گمراہی جو ہے وہ غلو محبت اور غلو عقیدت کی بنا پر تھی، کسی نفسانیت کے تحت نہیں تھی. تو بھٹک تو گئے ہیں لیکن بھٹکتے ہوئے ان کی نیت خراب نہیں تھی. لیکن یہ کہ انعمت علیہم کون ہے، جن پر تیرا انعام ہوا. اب جیسے کہ اصول ہے القرآن یفسر بعضہ بعضہ، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے، لہذا اس آیت کی تفسیر آپ کو سورہ نساء میں ملے گی. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو لوگ اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جائیں، انہیں معیت حاصل ہوگی، یا پھر بالفعل ہے، پوٹینشلی تو ہے اور آخرت میں ہو جائے گی بالفعل. کن کے ساتھ معیت حاصل ہوگی؟ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ کا انعام ہوا. اب یہ شرح ہو رہی ہے صراط الذین انعمت علیہم. تو اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین، سب سے اوپر انبیاء، والصدیقین ان سے نیچے صدیق، والشہداء اور اس سے نیچے شہداء، والصالحین اور سب سے نیچے نیک لوگ، بھلے لوگ، اچھے لوگ. اب یہاں سے منافقین کا کھاتا نکل گیا. صالحین کی گویا کہ بیس لائن ہے، اہل ایمان میں سے یا ایمان کے دعوے داروں میں سے وہ کہ جو واقعتاً صالح ہیں، وہ نیک ہیں، بھلے ہیں، اچھے کاموں کے لیے ان کے اندر جذبہ ہے، تقویٰ ہے، یہ سب کچھ، یہ بیس لائن ہے. بیس لائن اور ٹاپ پر کون ہے؟ انبیاء اور رسول. رسولوں کا یہاں ذکر نہیں ہے، اس لیے کہ رسول ہو ہی ہو سکتا ہے جو نبی ہو. یہ ہمیشہ میں نے واضح کیا ہے، خاص اور عام کا معاملہ، کہ تین جوڑے اس قرآن کی اصطلاحات میں وہ ہیں جن میں نسبت خاص اور عام کی ہے، یعنی نبی اور رسول. رسول خاص ہے، نبی عام ہے. ہر رسول تو لازماً نبی ہے، ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے. اسی لیے روایات میں آتا ہے 125,000 انبیاء آئے اور ان میں سے صرف 313 رسول تھے. اسی طرح ایمان اور اسلام، ایمان خاص ہے، اسلام عام ہے. ہر مومن تو لازماً مسلم بھی ہے، ہر مسلم مومن نہیں ہے، بڑا فرق ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. اس طرح قتال اور جہاد، قتال تو لازماً جہاد ہے، لیکن جہاد ہر حال میں قتال نہیں ہے. جہاد باللسان بھی ہے، جہاد بالقلب بھی ہے، جہاد بالقرآن بھی ہے، دعوت و تبلیغ کے لیے جدوجہد ہے، اپنے نفس کے خلاف جہاد ہے، غلط نظریات کے خلاف جہاد ہے، غلط معاشرے کے خلاف جہاد ہے، نہی عن المنکر کے ذریعے سے وغیرہ وغیرہ. لیکن قتال لازماً جہاد ہے، جہاد لازماً قتال نہیں. تو اسی طریقے سمجھ لیجئے کہ رسول تو لازماً نبی ہے. جب نبی کا ذکر آ گیا تو رسول انکلوڈ ہو گیا خود بخود، کیونکہ وہ تو در حقیقت وہی ہوگا کہ جو کوالیفائی پہلے کر چکا ہو بطور نبی. اب ان دو کے درمیان جو یہ مراتب آئے ہیں جن کا اس آیت میں ذکر ہے، صدیقون و شہداء، یہ کون ہے؟ صدیقون صدق سے بنا، سچا. عام مفسرین اور بہت سچے، نہایت راست باز، اپنے قول میں سچے، عمل میں سچے، نیت میں سچے، پھر اس میں یہ بھی کہ سچ کی تصدیق کرنے والے، جو بات سچی سامنے آ جائے فوراً ماننے والے، یہ صدیق ہیں. اور ان میں خاص طور پر جو ہے، ہم اس کو اصطلاح کے طور پر استعمال کرتے ہیں، جب نبی اور رسول کے بعد آئے گا تو نبی کی دعوت کو ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو والہانہ لبیک کہتے ہیں، ایسے کہ جیسے یہ بات ان کے دل میں تھی. دیکھنا تقریر کی لذت کہ جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا. اس نے جو کہا ہے اس نے الفاظ ادا کر دیے ہیں، میرے پاس الفاظ نہیں تھے لیکن دل میں یہی کچھ تھا، لہذا فوراً لبیک کہی. جیسے ابوبکر صدیق کے بارے میں آتا ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان پیش کی، اس نے کچھ نہ کچھ تردد ضرور کیا، تھوڑا سا توقف، غور کرنا ہے، سوچنا ہے یہ بات کیا کہہ رہے ہیں، سوائے ابوبکر کے، کہ اس نے ایک لہجے کا توقف نہیں کیا، فوراً تصدیق کی.
अच्छा तस्दीक कैसे कर दी, उनके अंदर तो था मामला, मौजूद था। ये सिद्दीकीन थे, ऐसे सिद्दीकीन भी थे जो हुजूर के बेसत से पहले फौत हो गए। हज़रत सईद बिन जैद जो अशरा मुबशरा में से हैं, हज़रत उमर के बहनोई फातिमा बिन के ख़त्ताब के शौहर, वो सईद बिन जैद के जो वालिद थे जैद, उनका मामला यही था कि सिद्दीक थे वो, और वो अपने दिल के अंदर वो कुछ पा रहे थे। वो खाना काबा के पकड़ जो पर्दे हैं पकड़ पकड़ कर कहते हैं, अल्लाह मैं सिर्फ तुझे पूजना चाहता हूँ, सिर्फ तेरी बंदगी करना, कैसे करूँ ये मुझे मालूम नहीं, कैसे करूँ। ये होता है सिद्दीक। इसके सामने नबी की अगर आवाज आ जाए, रब्बना इन्ना समेना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमनु बिरब्बिकुम फआमन्ना, हम ईमान ले आए, फौरन ईमान ले आए। ये होते सिद्दीक। शहीद जो है वो है कि जो कारे रिसालत में रसूल के बहुत ज्यादा मददगार होते हैं, इसलिए कि कारे रिसालत के लिए कुरान मजीद की अहम तरीन इस्तिलाह शहादत है। हर नबी शाहिद बनकर आया है, जैसे कि सूरह मुज़म्मिल में है, इन्ना अरसलना इलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फिरौन रसूला, जैसे फिरौन की तरफ हमने रसूल भेजा था मूसा को, ऐसे ही ए कुरैश, ए बनी इस्माइल और ए वो बनी आदम, हमने तुम्हारी तरफ एक रसूल तुम्हारे ऊपर शाहिद बनाकर भेज दिया। इसी तरीके से हुजूर की शान में जो आया है, या अय्युह नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा, ये गवाह, गवाह किस मानी में कि इत्मान में हुज्जत कर देते हैं वो लोगों के ऊपर अपनी दावत से, तबलीग से, अपनी साथी मिसाल देकर, अना अव्वलुल मुस्लिमीन अना अव्वलुल मोमिनीन, देखो मैं तुम्हें ईमान की दावत दे रहा हूँ, तो पहला मोमिन मैं हूँ, आमन रसूल बिमा अंज़ल इलैहि मिन रब्बिही वल मोमिनून, सबसे पहले तो मोहम्मद ईमान लाए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कुछ उन पर नाजिल किया गया उस पर, अना अव्वलुल मुस्लिमीन, मैं तुम्हें इस्लाम की दावत दे रहा हूँ, तो सबसे पहला मुसलमान मैं खुद हूँ, सबसे पहले मैंने सरेंडर किया अपने आप को अपने रब के सामने। ये शहादत जो है, इसीलिए फिर ये आखिरत में क्या होगा, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ, क्या होगा उस दिन जबकि हम हर उम्मत पर एक गवाह खड़ा करेंगे। जो रसूल भेजा गया था वो दुनिया में गवाह था अपने अमल और अपनी दावत के जरिए से, आखिरत में वो प्रोसिक्यूशन विटनेस की हैसियत से, प्रोसिक्यूशन विटनेस गवाह है इस्तगासा, वो खड़ा होकर कहेगा, ए अल्लाह जो पैगाम तेरा मुझ तक आया था मैंने पहुंचा दिया था, कमा हक को हूं पहुंचा दिया था। अब ये जवाब दे है, ये नहीं कह सकते कि हमें बात पहुंचाई नहीं गई। इसीलिए आपको मालूम है हुजूर ने हजरत अलविदा के इख्तिताम पर गवाही ली है, लोगों से गवाही ली। वो खुतबा जो मशहूर तरीन खुतबा है हुजूर का, खुतबा हजरत अलविदा, उसके आखिर में क्या कहा आपने, सवाल किया, अला हल बल्लग, तो लोगों मैंने पहुंचा दिया या नहीं, और इसका जवाब दिया सहाबा किराम ने। आम तौर पर वो सवाल के जवाब में एक मामूली बात कहते थे, ज्यादा जबान दराजी जिसको मैं लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं ये उनका शेवा नहीं था। यहां हम देखते हैं कि एक सवाल का जवाब चार, इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगता रिसालता व अदैता अमानता व नसअता अल-उम्मता व कशफ्ता अल-गुम्मता, हाँ ए नबी हम गवाह हैं, ए मोहम्मद हम गवाह हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने रिसालत का हक अदा कर दिया, आपने अमानत का हक अदा कर दिया, जो वही आपके पास आई थी अमानत थी आपने हम तक पहुंचा दी, आपने उम्मत की खैरखाही का हक अदा कर दिया, आपने गुमराही के सारे जो घटाटोप अंधेरे थे उनको चीर कर रख दिया। ये गवाही तीन दफा ली हुजूर ने, अला हल बल्लग, तो इन्ना नशहदु अन्नका कद बल्लगत रिसालता व अदैत अमानता व नसअत अल-उम्मता व कशफ्त अल-गुम्मता, फिर कहा आसमान की तरफ निगाह उठाकर अंगुष्ठ शहादत से इशारा करके, अल्लाहुम्मा अशहद, उंगली पहले आसमान की तरफ फिर लोगों की तरफ, तीन दफा, ए अल्लाह तू भी गवाह रहे, ये मान रहे हैं कि मैंने पहुंचा दिया, अल्लाहुम्मा अशहद अल्लाहुम्मा अशहद, ये गवाही लेकर, इसको मैं कहा करता हूं साई ऑफ रिलीफ जिसको हम कहते हैं, कंधे पर बहुत बोझ था उतर गया, तो आपको जरा एक एहसास होता है, तस्कीन होती है, इसे आप अंग्रेजी में साई ऑफ रिलीफ जिसे आप कहते हैं कि वो बोझ अब उतर गया। ये है वो शहादत। इस शहादत के अदा करने में जो लोग ज्यादा फ़ाल होते हैं वो शहदा कहलाते हैं। तो इस मौजू पर मेरी बड़ी मुफस्सल तकरीरें हैं। हमारे यहाँ शहीद के मानी बन गए हैं अल्लाह के रास्ते में कत्ल होने वाला,
اس معنی میں قرآن مجید میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ یہ لفظ آیا ہی نہیں. اور اگر کوئی امکان ہے تو سورہ آل عمران کی ایک آیت میں امکان ہے, وہ بھی لازمی نہیں ہے. مطلب جہاں آیا قتل کا لفظ آیا. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, اور مت کہا کرو انہیں جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ, لفظ قتل آیا ہے. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, ہرگز مت سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ ہے, قتل کا لفظ آیا. اسی طریقے سے حضور خود کہتے ہیں لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ, میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں. لفظ قتل آ رہا ہے, شہادت تو نہیں آ رہا, پھر مجھے زندہ کیا جائے میں پھر قتل ہو جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں پھر قتل کیا جاؤں. اصل میں یہ لفظ جو ہے اپنے اس اصل, اس لفظ کا جو عام مفہوم بن گیا ہے, یہ مفہوم ہے اس کا حدیث میں, یہ اس معنی میں آیا ہے, استشہدہ, اس کی شہادت قبول کر لی گئی, جس کی کہ گردن کٹ گئی اللہ کی راہ میں, گویا کہ اس کی شہادت قبول کر لی گئی اس معنی میں. لیکن یہ معنی جو ہے یہ پردہ بن گئے ہیں شہادت کے اصل مفہوم کے خلاف, وہ پچھلا اس کا اصل مفہوم پیچھے چلا گیا. کار رسالت جو ہے وہ شہادت علی الناس ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, جیسے رسول نے حجت قائم کر دی تم پر, تم حجت قائم کرو پوری نوع انسانی پر. اس معنی میں اب غور کیجئے, یہ دو درجے جو ہیں, انبیاء, صدیقین, شہداء, اس صدیقین اور شہداء میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے, نبوت کا دروازہ بند محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ٹاپ لائن تو گئی, وہ اب کوئی لاکھ تپسیاں کر لے اور مراقبے کر لے اور یہ کر لے اور وہ کر لے, ریاضتیں کر لے, نوافل کی کثرت کر لے, نبوت کا دروازہ بند. وہ اکتسابی پہلے بھی نہیں تھی اور اب تو سرے سے دروازہ ہی بند ہے. لہذا اونچے درجے دو رہ گئے, صدیق اور شہداء. ان دونوں کے مزاجوں کو سمجھنے کے لیے آج کی جدید سائیکالوجی کی دو اصطلاحات کو آپ سامنے رکھیں. دنیا میں انسانوں کی عظیم اکثریت دو کیٹیگریز پر مشتمل ہے, انٹروورٹس, ایکسٹروورٹس. انٹروورٹس وہ ہیں کہ جو خیالات کی دنیا میں مگن رہتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں, سوچ بچار کرتے ہیں, ان کی انسانیت بھی زندہ ہوتی ہے, وہ کسی کو دکھ میں نہیں دیکھ سکتے, اس کی تلافی کے لیے جو کچھ کر سکتے ہو کرتے ہیں, اور غور و فکر جو ہے وہ خلوت پسند ہوتے ہیں, وہ زیادہ لوگوں میں رہنا نہیں, بلکہ جب وہ محفل میں رہتے ہیں تو دل بجھ سا جاتا ہے ان کا, وہ چاہتے ہیں کہ وہ بس اپنی دنیا کے اندر مگن رہے. یہ انٹروورٹس, انٹرو اندر کی طرف, ان کا رجحان جو ان کی شخصیت کا ہے وہ باطن کی طرف ہے, وہ باطن خیالات کا بھی ہو سکتا ہے, وہ باطن روحانی بھی ہو سکتا ہے. ایکسٹروورٹس وہ ہیں جو بڑے فعال ہوتے ہیں, بھاگ دوڑ کرنے والے ہیں, کھیل کود کے اندر لگے ہوئے ہیں, سیر شکار کے اندر لگے ہوئے ہیں, یا ویسے ہی چلتے ہوئے کسی کو جو ہے کندھا مارتے ہیں, خود چاہتے ہیں کہ گزرا یہاں پر بھی دنگل لگے, لڑائی ہو, دنگا فساد ہو, چلتے چلتے آدمیوں کو چھیڑ دیں گے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ پبلک میں اپنے آپ کو زیادہ خوش دیکھتے ہیں, محفل ہو, محفل سجا کے بیٹھے ہوئے ہو, لطیفہ بازی ہو رہی ہو اور ایک دوسرے پہ فقرے چست کیے جا رہے ہوں, اس میں ان کے دل کی کلی کھلتی ہے. یہ دو طرح کے انسان ہیں. اچھا, ان کے اندر پھر احساسات کے اندر بھی یہ کیفیت نہیں ہوتی کہ کسی کے دکھ کو دیکھ کر وہ اسے اپنے دل میں ہمدردی, جسے کہتے ہیں ہمدردی, ہم عصر, ہم جماعت, ایک ہی جماعت میں پڑھنے والے, ہم عصر, ایک ہی زمانے میں رہنے والے, ہم درد. یہ اگر آپ کا درد مجھے اپنے دل میں محسوس ہو یا میرا درد آپ کو اپنے دل میں محسوس ہو تو ہم ایک دوسرے کے ہمدرد, وہ ہمدردی بھی ان میں نہیں ہوتی. یہ دو قسم کے انسان آپ کو ہمیشہ ملیں گے, ایکسٹروورٹس یا انٹروورٹس. ایک تیسرا لفظ ہے ایمبیورٹ. ایمبیورٹ ہے بھی بہت خطرناک, ویسے بھی بہت شاذ لوگ ہوتے ہیں, بہت شاذ لوگ ہوتے ہیں جن میں بیلنس ہو, جن کی قوت فکریہ, قوت نظریہ, سوچ اور فکر, غور و فکر کا مادہ اور ساتھ ہی بھاگ دوڑ اور عمل اور جد و جہد کا مادہ, یہ دونوں موجود ہوں اور بیلنس کرتے ہیں. یہ بہت شاذ, بہت شاذ, بہت شاذ. بلکہ جو جن کے اندر یہ ایمبی ویلنس ہوتی ہے, ایمبی ویلنس کا لفظ غلط استعمال کیا, ایمبی ورٹ ہونے کا, اس میں پھر اندیشہ ہوتا ہے کہ کہیں کوئی انسان جو ہے عدم توازن کا شکار نہ ہو جائے.
لہذا عام طور پر یہ ایمبی ورڈ کا لفظ جو ہے وہ اس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے کہ جس میں اندیشے کی بات ہے. اب آپ سمجھیے صدیقین انٹروورٹس جو پہلے بھی غور کر رہے تھے, فکر کر رہے تھے کائنات کیا ہے, میں کون ہوں, کہاں سے آیا ہوں, کیا معاملہ ہے, ان کے اندر کی اخلاقی حس زندہ ہے, مردہ نہیں ہے. ان کے اندر جو ہے وہ نیکی کا جذبہ موجود ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا, نیکی اور بدی کے درمیان امتیاز کا جذبہ موجود ہے. یہ لوگ ہیں غور و فکر کر کے اپنے سوچ بچار کی دنیا میں مگن ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کو گویا کہ تقریباً رسائی ہو جاتی ہے اس مقام تک کہ جس مقام پر جب نبی کی آواز کان میں آتی ہے تو فوراً آمنا وصدقنا, کوئی توقف نہیں, کوئی غور و فکر نہیں. جیسے کہ حضرت ابو بکر کے بارے میں نے بیان کیا, ابو بکر صدیق اعظم ہیں اس امت کے, صدیق اکبر اسی لیے کہتے ہیں. ویسے حضرت عثمان بھی صدیق ہیں, عشرہ مبشرہ میں سے وہ 6-7 جو ہیں وہ صدیقین میں شمار کیے جائیں گے, لیکن یہ کہ صدیق اکبر اور صدیقت الکبریٰ, الصدیقت الکبریٰ, یہ حضور کی زوجہ محترمہ طاہرہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ خواتین میں صدیقہ. جیسے آپ قرآن میں دیکھتے ہیں کہ جو جیل کے ساتھی تھے حضرت یوسف کے, انہوں نے کیا کہا تھا, یوسف ایوہ الصدیق, اے یوسف جو سراپا صدق ہے, صدق یعنی صادق ہے اپنے قول میں بھی اپنے عمل میں بھی, راست باز ہے. اور اسی طرح حضرت مریم کو کہا گیا امہ صدیقہ, یہ نبوت کا منصب جو ہے یہ عورتوں کو نہیں دیا گیا, اس کی ذمہ داری بڑی کٹھن ہے, عورتوں پر ہلکا کام ڈالا گیا, بھاری نہیں. تو اس اعتبار سے صدیقہ, اس سے اونچا مقام نبوت کا کسی عورت کے لیے نہیں ہے, صدیقیت جو ہے یہ اونچا مقام ہے. حضرت مریم صدیقہ, حضرت خدیجۃ الکبریٰ الصدیقۃ الکبریٰ ہے امت کے اندر, اور ابو بکر صدیق صدیق اکبر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. تو یہ ہے. لیکن اب غور کیجئے آپ حضرت حمزہ اور حضرت عمر پر. 6 سال بیت گئے, حضرت عمر کے کان پہ جو نہیں رینگی بلکہ ان کے دل میں سختی بڑھتی جا رہی ہے, بڑھتی جا رہی ہے, یہ کیا کر دیا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم, باپ کو بیٹے سے کاٹ دیا, بھائی کو بھائی سے کاٹ دیا, شوہر کو بیوی سے علیحدہ کر دیا, یہ کیا کیا اس نے, ہماری قوت جو ہے منقسم ہو رہی ہے. یہ ایک عصبیت, قبائلی عصبیت زوروں پر تھی اس کے اندر, اور پہلوان ٹائپ آدمی تھے, چلتے کو کندھا مارنا, لڑائی مول لینا, یہ ان کا مزاج تھا. برا نہ مانیے, یہ حضرت عمر کی اس زندگی کا ذکر کر رہا ہوں کہ جو ایمان سے پہلے کی تھی. تو حضرت عمر اس طرح کے انسان ہیں, اور قتل کرنے کے ارادے سے چلے ہیں, آج تو قصہ پاک ہی کر دوں گا, یہ جھگڑا ختم ہو جائے, کل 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 چل رہی ہے معاشرے میں, 6 سال ہو گئے, آج میں چاہوں گا کہ اس کی جڑ کاٹ دوں. لیکن راستے میں حضرت حذیفہ مل جاتے, عمر کہاں چلے, انہیں پتہ نہیں تھا کہ حذیفہ ایمان لا چکے, میں جا رہا ہوں آج محمد کا خاتمہ کر کے آؤں گا, بس اس نے بہت زیادہ ہمارے اندر جو ہے تفرقہ ڈال دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے رخ موڑ دیا, ارے تمہارے تو بہنوئی اور بہن ایمان لا چکے ہیں, تم محمد کو بگاڑنے چلے ہو, پہلے ان کو تو درست کرو. اب وہ غصے میں بھرے ہوئے گئے ہیں, وہی ننگی تلوار ہاتھ میں ہے, دروازے پر دستک دی ہے, تو گھر کے اندر حضرت خباب بن الارث آئے ہوئے تھے, یہ ہمتن کارکن تھے حضور کے. اور سورہ طٰہٰ کی آیات ابھی تازہ تازہ نازل ہوئی تھی, وہ آ کر پڑھا رہے تھے ان کو, کوئی اور ذریعہ تو تھا نہیں, نہ کوئی ٹیلی ویژن, نہ کوئی کتابیں, نہ رسالے, کچھ بھی نہیں. تو ایسے ہی یہ صحابہ نوجوان جو تھے, یہ ہمہ وقت طالب علم تھے حضور کے, یہ وہیں رہتے تھے دار ارقم میں, اور جیسے آیات آئیں لے کر چلے اور بیان کرنے لگے. تو انہوں نے دیکھا عمر آیا ہے تو ڈر گئیں, حضرت فاطمہ ان کی ہمشیرہ اور سعید ابن زید ان کے شوہر, انہوں نے حضرت خباب بن الارث کو تو کہیں چھپایا اور اس کے بعد دروازہ کھولا. تم کیا پڑھ رہے تھے؟ ان کا کہ ہم تمہیں نہیں دکھا سکتے, دکھاؤ مجھے, اور تھپڑ مارا اپنے بہنوئی کو, بہن سامنے آئی اس کے تھپڑ مارا, اس نے کہہ دیا عمر چاہے ہمیں جان سے مار دو, ہم جو راستہ اختیار کر چکے ہیں ہم نہیں چھوڑیں گے. ایک جملہ ہے یہ جس نے کہ تقدیر بدل دی, دیگرگو کرد تقدیر عمر را, یہ کیا شے ہے جس نے ایک صنف نازک کے اندر اتنا حوصلہ کہ چاہے جان سے مار تو نہیں چھوڑیں گے. اب دل نرم پڑ گیا,
جیسے کہ وہ پتھر اوپر سے جو سخت ہوا ہوا تھا اس میں چھید آ گیا. اچھا کہا مجھے دکھاؤ کیا پڑھ رہے تھے. کہا تم نجس ہو ناپاک ہو, پہلے غسل کرو. غسل کیا, آگے پڑھاؤ. سورہ طٰہٰ کی آیات پڑھی اور ایمان لے آئے. پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے تو اپنی تلوار کو اپنی گردن کے اندر لٹکایا ہوا تھا. یہ غلاموں کا طریقہ تھا اور ایمان کے لیے حاضر. گویا کہ جذباتی طور پر متاثر ہوئے, فکری طور پر نہیں تھے. یہ جو غلاف ٹوٹا ہے اوپر کا, جو کرسٹ آ گیا تھا, وہ ٹوٹا ہے جذباتی طور پر بہن کے اس طرز عمل کو دیکھ کر. یہی معاملہ حضرت حمزہ کا ہے. حضرت عمر کو تو کہا جا سکتا ہے بنو عدی میں سے تھے, بنو ہاشم سے انہیں کیا سروکار, حضور سے کوئی رشتہ داری تو نہیں تھی. حضرت حمزہ تو سگے چچا ہیں, ساتھ کے کھیلے ہم جولی ہیں, انتہائی محبت کرتے ہیں حضور سے, خالہ زاد بھائی ہیں, دودھ شریک بھائی ہیں. ان کا حال بھی ہے, چھ برس ہو گئے, اپنا بھتیجا کیا کہہ رہا ہے انہیں دلچسپی نہیں. ان کی دلچسپی شکار. گھر آئے اس کے بعد جو ایک آدھ دن ٹھہرے, پھر جو ہے کمان لی اور تیر لگائے اپنے ترکش کے, تو باہر نکل گئے. وہ باہر رہتے تھے دس دس دن, بارہ بارہ دن صحراؤں میں گھوم رہے, شکار کھیل رہے ہیں, بھون کے کھا رہے. ایک روز واپس آئے تو صوبیہ غالباً نام تھا اس لونڈی کا, اس نے کہا آج ابو جہل نے آپ کے بھتیجے کا ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے. ابو جہل نے محمد کے ساتھ کیا؟ ہاں صلی اللہ علیہ وسلم. گھر میں داخل نہیں ہوئے, ابھی داخل نہیں ہوئے تھے, باہر ہی ملاقات ہو گئی. گئے اور جا کر تم نے میرے بھتیجے کے ساتھ گستاخی کی ہے, کمان ماری ہے زور سے, ابو جہل کے سر پہ پھٹ گیا سر. اور کہا دیکھو اگر یہی بات ہے نا, میں محمد پر ایمان لایا, چلو آؤ میدان میں کرو مقابلہ. یہ جذباتی انداز, جیسے کرش تھا ایک, وہاں تو دشمنی کا کرش تھا, یہاں دشمنی کا نہیں تھا, دوستی کے باوجود, محبت کے باوجود ایک عدم توجہ ہی کا کرش, اور وہ پھٹ گیا اس محبت کی وجہ سے کہ جو حضور سے تھی. اور وہ پورا پھر عمر اور حمزہ یہ شہداء کی بہترین مثال. 6 سال تک دعوت نبوی سے کوئی تاثر نہیں لیا, لیکن اس کے بعد تاثر آیا ہے تو جذباتی انداز میں. لیکن پھر ظاہر بات ہے حمزہ اور عمر کے ایمان لانے کے بعد اب مسلمانوں نے مسجد حرام کے اندر آ کر ڈٹ کر نماز پڑھنی شروع کر دی, اب وہ تقویت حاصل ہو گئی. باقی سب لوگ جب مدینے کی طرف ہجرت ہوئی تو خفیہ طور سے مکے سے نکلے, اور حضرت عمر آئے, انہوں نے طواف کیا اور وہ ابو جہل اس کا پرا بیٹھا ہوتا, دیکھو میں جا رہا ہوں ہجرت کرنے کے لیے مدینہ, ہے کہ کوئی روکنا چاہتا تو آ جائے, ذرا اس پہاڑ کے پیچھے آ جائے اور کر لے مجھ سے دو دو ہاتھ. اس انداز میں گئے. یہ ہوتے ہیں شہداء, جو کار رسالت میں پھر جتنا ان کا حصہ ہوتا ہے وہ بظاہر صدیقین سے آگے بڑھ جاتے ہیں, لیکن حقیقت میں صدیقین سے آگے نہیں بڑھتے. صدیقین کا رتبہ بہت اونچا ہوتا ہے, اگرچہ ایک مسابقت فی الخیر کا مادہ صحابہ میں بھی تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غزوہ تبوک کے لیے کہا کہ لاؤ وقت جو ہے کٹھن آ پڑا ہے دین پر, تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ میرے پاس اس زمانے میں بہت سرمایہ تھا, میں نے سوچا آج تو میں ابو بکر پر بازی لے جاؤں گا. جب میں لے کر گیا میں نے کہا, حضور نے کہا کہ کتنا لائے, گھر میں کیا چھوڑا, آدھا لے آیا ہوں آدھا چھوڑ دیا. ابو بکر آئے, گھر میں کیا چھوڑا, کچھ نہیں چھوڑا, اللہ اور اس کے رسول کا نام. تب کہا حضرت عمر نے کہ میری بات سمجھ میں آ گئی کہ ابو بکر سے آگے کوئی نہیں بڑھ سکتا, کبھی نہیں بڑھ سکتا, اور ان کے اندر جو عظیمت مخفی تھی وہ ان کے دور خلافت میں جب مانعین زکوٰۃ کا مسئلہ آیا ہے, جس طرح وہ چٹان کی طرح کھڑے ہو گئے, کوئی میرا ساتھ دے نہ دے, میں اکیلا نکلوں گا اور قتال کروں گا. جو لوگ اللہ کے دین کے اندر یہ تحریف کرنا چاہتے ہیں, ایوبدل الدین وانا حی, کیا دین میں تحریف کی جائے گی, دین میں تبدیلی کی جائے گی جبکہ میں ابھی زندہ ہوں. معلوم ہوا کہ اگرچہ نحیف و نزار جسم تھا, رقیق القلب انسان تھے, لیکن اندر چٹان کی طرح جو ہے حوصلہ عزم عظیمت جو ہے اس کی چٹان انونسیبل تھی, ناقابل تسخیر تھی. یہ صدیقین اور شہداء کے مراتب ہیں. اگر آپ نے بریک کھول دیا اپنا, حب دنیا حب مال ختم کر کے اب ایمان کا بیج ڈالیے, اب آپ کا بریک کھل گیا ہے, اب یہ ایمان آپ کو لے جائے گا, تو صدیقیت کے مراتب یہ نہ سمجھیں کہ ختم ہو گئے, وہ مراتب آج بھی ہیں, ایکسیسیبل ہیں, پہنچ سکتے ہیں. اور شہادت, اس سے کم تر درجے میں شہادت کا درجہ ہے, باقی بیس لائن وہ صالحین کی ہے.
یہ ہے صدیقین اور شہداء کا معاملہ, اور یہ قرآن مجید میں اور بعض مقامات پر بھی آیا ہے. لیکن میں قدر افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میرے علم کی حد تک, ظاہر بات ہے کہ میں ساری تفاسیر تو میں نے آج تک نہیں پڑھی ہے, عربی کی تفاسیر اور دوسری تفاسیر, لیکن جو بھی متداول تفاسیر ہیں ان میں سے میں نے محسوس کیا کہ اس گہرائی میں ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی گئی. شاید اس میں یہ ہے کہ جدید سائیکالوجی کی دو ان اصطلاحات نے, یہ جان لیجئے ایمبی ورٹ کامل صرف ایک شخصیت ہے اور وہ محمد الرسول اللہ ہے, کامل ایمبی ورٹ اور کوئی نہیں ہو سکتا. انبیاء میں سے بھی بعض صدیقین مزاج کے ہیں, بعض شہداء مزاج کے ہیں. ابراہیم صدیق النبیہ, اسماعیل اور موسیٰ رسول النبیہ, یہ کیوں آیا ہے فرق؟ ایک بڑے مفسر سے جب میں نے پوچھا کہ مولانا کہیں تو صدیق النبی آیا کہیں رسول, کیا آیا ہے, واقعی آیا ہے, حیران ہو گئے. تفسیر لکھ چکے ہیں قرآن کی, لیکن یہ چیز ان کے ذہن میں نہیں تھی کہ دو رسولوں کے بارے میں سورہ مریم میں صدیق النبیہ, حضرت ادریس کے بارے میں صدیق النبیہ, ابراہیم صدیق النبیہ, حضرت موسیٰ اور حضرت اسماعیل رسول النبیہ, آخر کیوں؟ قرآن مجید کا تو ہر لفظ بامانی ہے, زیر ہر لفظ غالب چیدہ ام میں خانہ ہے. اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کے ان دقائق اور غوامس کی بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.